سلطان مدینہ محمد مصطفیٰ نے 16 رجب نو یا علی سرکار نو ہتھاں تے اٹھایا کہ بیت اللہ دے وچ تے محمد مصطفیٰ نے یا علی سرکار دے نال پہلا پہلا لاڈ کیتا آپ نے فرمایا لکھ بسم اللہ کرا اچھی شان والے آتے نو مان گئے ہیں کعبے ویچاؤن والے ہیں یا علی سرکار دی پہلی نظر پہی چہرہ مصطفیٰ دے سبحان اللہ پاک نظران پاک چہرے دے تو یا علی سرکار نے دیدار مصطفیٰ کر کے سرکار نے کی فرمایا روشن میری آنکھوں میں وفا کے جو دیے
ایک دن اللہ کے حکم سے محمد مصطفیٰ کو بیٹوں کی ضرورت پڑی فَقُلْتَا لَوْ نَدُوْ أَبْنَانَا وَأَبْنَاكُمْ پیر صاحب فکرہ میرا بہت ہی قابل غور ہے محمد مصطفیٰ کو ضرورت پڑ گئی بیٹوں کی سبحان اللہ تو محمد مصطفیٰ سوچ رہے ہیں کہ میں کون سے بیٹے ساتھ لے کے جاؤں ابھی سرکار نے سوچا ہے تو یا علی سرکار امام حسن اور امام حسین کو سامنے لے کے تو سرکار فرماتے ہیں یہ تیرے یہ میری آنکھوں
करूं तेरे नाम पे क्या विदा ये है जान क्या दो जहां फिदा ये है जान क्या दो जहां फिदा جہاں نہیں یہ تیرے